हमारा नया तोता है, इसका नाम है बैनी। फायजा खुर्रम है, दुआ जाहिद, साजिदा रहमान, नोमी सर को सलाम जी। वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम। वो उमर फारूक साहब हैं जी, वेलकम सर, बहुत बहुत शुक्रिया। सौरभ कुमार चंडा साहब हैं, इन्होंने हिंदी में लिखा, मुझे समझ ही नहीं आया। अब अगर आपको एक दवाई जो है वो महीने में 100 रुपए की दवाई आ सकती है, उसको आप 3,000 रुपए में क्यों दिलवा रहे हैं? लोसार्टन है अगर 25 मिलीग्राम, तो आप दुनिया की किसी कंपनी की ले लेंगे, वो लोसार्टन 25 मिलीग्राम ही होगी। दवाई एक की जरूरत है 4 लिखी, और जनाब साहब उसको पूछेगा तो आगे जवाब आता है डॉक्टर मैं आके तो कंपनियों की जो दवाई लिख के देते हैं वो बेसिकली एक बिल्कुल गलत बात है। 2 रुपए की गोली आ सकती है, 1 रुपए की गोली आती है, 50 पैसे की गोली आती है, उसके बजाय हम 100 रुपए की गोली लिखें, तो ये तो मतलब दूसरे के साथ धोखा करने वाली बात हुई ना। आप देख रहे हैं जान रेम्बो यूट्यूब चैनल। टैन टैन देखते रहिए, हाँ ना। जी अस्सलाम वालेकुम अफजल भाई, और अफजल भाई के सारे चाहने वालों। तो आज हमारा प्लान है शाम को जाने का। वो एक डिज्नी के रिजॉर्ट्स हैं, उसमें एक डिज्नी बोर्ड वॉक है। कॉमनली हम जाते रहते हैं, महीने में 2 4 5 दफा चले गए शाम को वॉक करने के लिए। अच्छा, पहले आपने बैनी देखा था, मिंट देखा था, ये हमारा नया तोता है, इसका नाम है बैनी। ये एक्लिप्टस पैरट है, और खूबसूरत मुझे ये बॉल लगता था। मैं ढूंढ रहा था बड़े सालों से कि अगर यार मुझे मिल जाए। तो अब ये बैनी साहब आ गए। ये सिर्फ इनकी उम्र है तकरीबन 9 महीने, लेकिन इनकी जो ओवरऑल एज है वो तकरीबन 30 से 50 साल होती। तो अभी फिलहाल बैनी अकेला है। अब बैनी का जो है एक जो है फीमेल जो है वो भी लेके आएंगे, लेकिन वो भी ढूंढ रहे हैं, वो और ज्यादा खूबसूरत है। तो चलें, ये बैनी आप बैठे इधर। अब बैनी को इस वक्त मैं ट्रेनिंग दे रहा हूँ। तो बड़े दिनों से मैं वो वीडियोस देख रहा था, तो उसमें टाइम वो जब भी वीडियो बना रहा होता हूँ तो वो फोन में तो मैं खुद मुंह दिया होता है, तो वो मैंने कहा लोगों के कमेंट्स थे तो वो मैंने पढ़े हैं, बड़ा मजा आया उसमें। वो अब मैं देख रहा हूँ उसमें राजा यासिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सोनिया शहजाद, खुर्रम है, दुआ जाहिद, साजिदा रहमान, नोमी सर को सलाम जी। वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम। फारूक भट्ट साहब है, ग्रेट सर। मोहम्मद अकरम कादरी साहब हैं जी। आमिर शहजाद साहब, अम, फरहान केबल वाले साहब, माशाल्लाह माशाल्लाह। फरी मुगल, अब्दुल कद्दूस, फरज जबीन, हाउ टू कांटेक्ट यू, और सैफ अली, ये म्यूजिक मत लगाया करें। अच्छा, तो कोई बात नहीं सैफ भाई, कभी कभी म्यूजिक जो है वो अब चार चांद लगा देता है वीडियो को। तो ये वाली वीडियो है जी जो ओशियन ड्राइव में मियामी गए थे। अच्छा, वो इत्तेफाक से मैं अपनी फेसबुक पे आया नॉर्मली, बस आजकल मैं इतना तो वो मेरा ना क्योंकि रेगुलर मैसेज नहीं आते, तो आज समहाउ द अदर वो कोई अब जो लोग मेरे एडिड नहीं है, तो वहां मुझे बहुत सारे लोगों के नाम आए हुए हैं कि बिलाल चौधरी साहब हैं, ये भी मेरे ख्याल अफजल भाई के चैनल पे उन्होंने कहीं देखा। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है बिलाल भाई। नदीम चौधरी साहब हैं भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तकसीन एजाज, इरफान अजीज मलिक साहब जी, बहुत आप कह रहे हैं जी कि मैंने रैम्बो भाई के वीलॉग्स में आपको देखा है जी, बहुत बहुत शुक्रिया इरफान भाई। मनाल हसन खान साहब 4th ईयर मेडिकल स्टूडेंट हैं। तो बिल्कुल आप पढ़ें, और उसके बाद फिर डिसाइड करें कि आपने जिंदगी में आगे करना क्या है। अवैस वर्क साहब हैं जी, ये कोई नर्स हैं और ये हैं ऑस्ट्रेलिया में, और ये कह रहे हैं कि मैंने ऑरलैंडो, बिल्कुल जी ऑरलैंडो मुझे तो बहुत पसंद है। या पाकिस्तान पसंद है या ऑरलैंडो पसंद है। तो उमर फारूक साहब हैं जी, वेलकम सर, बहुत बहुत शुक्रिया। सौरभ कुमार चंडा साहब हैं, इन्होंने हिंदी में लिखा, मुझे समझ ही नहीं आया। और एमडी राकीब राज सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, अब वो यूं था कि वो ये मैसेजेस भी भाईजान इसलिए नहीं पढ़ रहा होता कि ये इंपॉर्टेंट बात आपको जाने से पहले आज मैं बताऊं, जो बोर्ड वॉक कि ना होता ही है कि अमेरिका में यहाँ पेशेंट जो है ना बहुत ज्यादा पढ़ के आते हैं। वो ब्लड प्रेशर की दवाइयों पे, कोलेस्ट्रॉल की खासतौर पे दवाइयों पे वो गूगल करके आते हैं कि कौन सी दवाई है, कौन सी दवाई खानी है। मतलब एक हद तक तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि पाकिस्तान में खास तौर पे लोगों को जो है वो बताया नहीं जाता। पेशेंट दिखाने जाते हैं, मेरे सारे दोस्त और उस्ताद वहां पे हैं, लेकिन वहां कल्चर बड़ा अजीब सा है
یہ میرا خیال سے میڈیکل کا کلچر وہاں پہ بہت زیادہ چینج ہونے والا ہے. اب یہ اگر کسی ڈاکٹر کو غصہ چڑھے تو چڑھ جائے، لیکن بھائی میرے یا امریکہ میں جب آپ آتے ہیں یا جو انگلینڈ میں ٹرین ہو رہے ہوتے ہیں، یہاں پہ کلچر بہت ڈیفرنٹ ہے. پیشنٹ کو ایک ایک چیز ہم سمجھاتے ہیں. ابھی اگر بلڈ پریشر کی دوائی دے رہے ہیں تو کیوں دے رہے ہیں. وہاں تو دوائی لکھی، دوائی ایک کی ضرورت ہے 4 لکھی، اور جناب صاحب اس کو پوچھے گا تو آگے جواب آتا ہے ڈاکٹر میں آ کے تو یہ ایٹیٹیوڈ نہ یہاں ہے نہ یہاں آپ کر سکتے. یہاں تو پیشنٹ اوور پڑھ کے آتا ہے. وہ کیا کرتے ہیں بلکہ اس میں پھر اچھا زیادہ جو غلط چیز کو اگر آپ فالو کریں وہ بھی نقصان دہ ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں میں کیوں یہ میسیجز نہیں پڑھ رہا ہوتا، کیونکہ آپ تھکے ہوئے اتنے آتے ہیں. اب پیشنٹ آتا ہے اور وہ پڑھ کے آ گیا، جی میں نے اچھا آیا بھی کیا کرنے آئے ہو، بلڈ پریشر 200 ہے. اچھا بھی کیا کرنے آیا، میں بلڈ پریشر ٹریٹ کرانا ہے. چلو جی آپ نے لوسارٹن لکھ دی، کوئی دوائی لکھ دی، اور یہ تو نہیں میں کھاؤں گا. پھر تو کیا کرنے آیا، دوائی نہیں میں نے کھانی، کیونکہ وہ دوائی سے میں نے گوگل پہ پڑھا تھا دوائی سے مر جاتے ہیں. میں کہا وہ خدا کا خوف کر میاں، وہ دوائی سے تو کوئی مرے گا نہیں مرے گا، بلڈ پریشر سے تو ضرور مر جائے گا. نہیں جی دوائی نہیں کھانی. اچھا پھر میں کیا کروں، نہیں ٹریٹ کریں، اور ٹریٹ میں ڈنڈا لے کے ٹریٹ کروں. تو آپ نا ایسے سر پکڑ لیتے کہ یار یہ کیا چیز آئی ہے. اگلا آدمی آتا ہے وہ کولیسٹرول اس کی جناب صاحب 300، بھائی جان آپ کا ایل ڈی ایل جو بیڈ کولیسٹرول ہے وہ زیادہ ہے، تو یہ آپ دوائی کھا لیں، کریسٹور ہوگی یا وہ لپیٹور ہو. دوائی تو وہ دوائی سے تو کینسر ہو جاتا ہے. یار اگر کینسر ہی ہونا ہوتا دوائی سے تو یہ ساری دنیا جو کھا رہی سب کو کینسر ہو جاتا. او نہیں جی آپ سمجھا کے بیٹھ جائیں، ہم نے وہ فلانے سے سنا فلانے سے پڑھا ہے. تو غلط چیز پڑھنی جو ہے وہ نقصان دہ ہے، لیکن جو ہے اپنا صحیح چیز پڑھنا یا ایٹ لیسٹ بیسک نالج ہونا وہ بڑا ضروری، خاص طور پہ پاکستان میں. انفارچونیٹلی ہمارے جو پوری پاکستانی قوم ہے ان کے ساتھ سارے ڈاکٹرز تو نہیں، بڑے اچھے ڈاکٹرز بھی ہیں وہاں پہ، لیکن ایک گڈ پرسنٹیج جو ہے وہ یہ ایک ہمیشہ سے مجھے رہا ہے کہ وہ کمپنیوں کی جو دوائی لکھ کے دیتے ہیں وہ بیسیکلی ایک بالکل غلط بات ہے. دوائی جو ہوتی ہے وہ جو کیمیکل ہوتا ہے نا، فار ایگزامپل لوسارٹن جو ہے وہ مطلب 20 کمپنیاں بناتی ہیں، اور وہ آپ بیسیکلی ہم یہاں پہ جو سب سے سستی جو کیمیکل ہوتا ہے وہ آٹومیٹکلی فارمیسی دے دیتی ہے. ایسے نہیں ہوتا کہ 2 روپے کی گولی کے بجائے 200 روپے کی گولی آپ اگلے کو ٹکا دیں. وہ غریب آدمی کو یا کوئی بھی انسان ہے، اب اگر آپ کو ایک دوائی جو ہے وہ مہینے میں 100 روپے کی دوائی آ سکتی ہے، اس کو آپ 3000 روپے میں کیوں دلوا رہے ہیں. تو کبھی بھی جو ہے وہ برانڈ نیم نہیں لینا ہوتا. اگر جنیرک جو ہے وہ 2 نمبر گولی نہیں ہے تو کسی اچھی فارمیسی سے اگر آپ لیں تو وہ بیسیکلی وہ وہی کام کرتی ہے. تو یہ ہمیشہ سے مجھے بڑا تکلیف ہوتی ہے یہ دیکھ کے. تو آج میں یہ ریمبو بھائی کے طفیل آپ کو یہ بات کر رہا ہوں کہ کوئی بھی دوائی اگر آپ کو ڈاکٹر لکھ دیتا ہے تو آپ بے شک گوگل پہ بیٹھ کے اگر آپ کو انٹرنیٹ چلانی آتی ہے اس کو دیکھیں دوائی ہے کیا، اس کے اندر کیمیکل کون سا ہے، اور وہ کیمیکل آپ جا کے وہ جو سب سے سستا کیمیکل ہے وہ آپ سستا کیمیکل اچھی فارمیسی سے جو آپ کو 2 نمبر دوائی نہ دے تو وہ بالکل ویسے ہی کام کرے گا. لوسارٹن ہے اگر 25 ملی گرام تو آپ دنیا کی کسی کمپنی کی لے لیں گے وہ لوسارٹن 25 ملی گرام ہی ہوگی. تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے. اب آپ کو سچی بتا رہا ہوں، پاکستان میں ہماری کمیونٹی کی، ہماری ڈاکٹر کمیونٹی کی، مجھے گولی ماریں گے اس بات پہ یہ غصے میں، لیکن ڈاکٹرز جو ہیں، لیکن جو سچی بات ہے وہ سچی بات ہے. میرے حساب سے تو یہ حرام ہے کہ اگر آپ 2 روپے کی گولی آ سکتی ہے، 1 روپے کی گولی آتی ہے، 50 پیسے کی گولی آتی ہے، اس کے مقابلے 100 روپے کی گولی لکھیں تو یہ تو مطلب دوسرے کے ساتھ دھوکہ کرنے والی بات ہوئی نا. تو چلیں ہم بینی صاحب جو ہیں یہ بیچارہ بہت شریف آدمی ہے، طوطا بڑا ہے لیکن یہ کہ شریف آدمی ہے اور سارا دن میرے پاس بیٹھا رہتا ہے. تو آہستہ آہستہ اس کو میں ٹرین کر رہا ہوں کہ یہ بھی صاحب کو یہ دیکھیں بینی کہ نومی صاحب کہنے لگ جائیں کو اور السلام علیکم کو کلمہ اس کو پڑھانے کی کوشش کریں. تو آج شام کو ہم جاتے ہیں بورڈ واک، پھر وہاں پہ بورڈ واک پھرتے ہیں. یہ نا ایپکارٹ کا جو ڈزنی کا پارک ہے اس کے بالکل ساتھ ہے. تو ٹوٹل ڈزنی میں پارک ہیں 4 پارک ہیں، 2 واٹر پارک ہیں. اس کے بعد میں یہ جو ریزورٹس ہیں بہت سارے، تو ہم آپ کو 1 بائی 1 کر کے ریزورٹس پہ آئیں گے. چلیں انشاءاللہ پھر شام کو ملتے ہیں. میں ابھی تو کھانا کھانے لگیں تو پھر رات کو آپ کو میں لے کے جاتا ہوں. اللہ حافظ. بینی اللہ حافظ کریں، ادھر آئیں یہ دیکھیں. چلیں یہ بینی صاحب آپ بینی کے اگر نیچے والے پر دیکھیں گے یہ دیکھیں تو جو فیمیل ہے وہ اس کلر کی ہوتی ہے.
تو ایکلیکٹس ہے یہ, تو آپ اس کو بے شک گوگل کر لیں, فیمیل ایکلیکٹس جو ہے وہ میں آپ ڈھونڈ رہے ہیں, تو انشاءاللہ پھر آپ کو ملاقات کرتے ہیں. اللہ حافظ بھائی, اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں جان ریمبو یوٹیوب چینل. ٹین ٹین دیکھتے رہیے. ہاں نا.